बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। केबीएस बल्दियाती न्यूज के साथ मैं हूं यासिर पीरजादा। आइए नजर डालते हैं सबसे पहले हेडलाइंस पर। सिंध हुकूमत ने 18 ग्रेड में अफसर को मुअत्तल किया। केएमसी ने 20 ग्रेड में फराइज अंजाम देने का हुक्म दे दिया। सफारी पार्क की झील में भी कश्तियां चलेंगी। केएमसी ने मुख्तलिफ कामों के ठेके दे दिए। सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट बोर्ड के लिए आला सतही इजलास तलब करने का मुतालबा। जुल्फिकार शाह ने वजीर बल्दियात सईद गनी से मुलाकात में हक़ाइक़ बता दिए। केएमसी के मुस्तकिल होने वाले मुलाजमीन ने अल्टीमेटम दे दिया, तनख्वाहें ना मिली तो खुदकुशियां होंगी। जिला बस्ती में सफाई मुहिम शुरू हो गई। एमक्यूएम पाकिस्तान के रहनुमाओं ने कामों का मुआयना किया। वज़ीर आला की सफाई मुहिम को तेज कर दिया है। जिला कौंसिल में साफ माहौल फराहम करेंगे सलमान अब्दुल्ला मुराद। लोगों को बल्दियाती सहूलतों की फराहमी को जारी रखेंगे चेयरमैन मुईद अनवर। और बल्दिया गरबी की टैक्स रिकवरी मुहिम, दुकानदार परेशान, टैक्स लेने वाला कौन है, जवाब देने वाला भी कोई नहीं। नाज़रीन, हेडलाइंस आप जान चुके हैं, खबरों की तफसील शामिल होंगी इस ब्रेक के बाद। आप रहिए केबीएस बल्दियाती न्यूज के साथ। केबीएस बल्दियाती न्यूज में आपको कहते हैं खुशामदीद और अब शामिल करेंगे खबरें तफसील के साथ। वज़ारत बल्दियात ने डॉक्टर असगर अब्बास को 18 ग्रेड में मुअत्तल किया, लेकिन केएमसी के हुक्म में डॉक्टर असगर अब्बास 20 ग्रेड के हो गए। आइए इस बारे में देखते हैं ये रिपोर्ट। वजारत बल्दियात और बल्दिया उस्मा कराची के अनोखे काम। ग्रेड 18 के अफसर को मुअत्तल किया और ग्रेड 20 में वो बहाल हो गया। वजारत बल्दियात ने 16 अप्रैल को डायरेक्टर असगर अब्बास को ग्रेड 18 में मुअत्तल करने के अहकाम जारी किए थे और उन पर कुछ एतराजात लगाए गए थे और लोकल गवर्नमेंट बोर्ड रिपोर्ट करने के लिए कहा गया था। और 16 अप्रैल के लेटर में वाज़ेह तौर पर डॉक्टर असगर अब्बास ग्रेड 18 नुमाया तौर पर देखा जा सकता है। ताहम 10 जुलाई को बल्दिया उस्मा कराची ने एक हुक्मनामा जारी किया जिसमें डॉक्टर असगर अब्बास को अदालती हवाले से एक बार फिर फराइज अंजाम देने के लिए कहा गया, लेकिन बल्दिया उस्मा कराची के हुक्मनामे में डॉक्टर असगर अब्बास के साथ ग्रेड 20 जाहिर किया गया है। क्या वजारत बल्दियात ने गलती की या बल्दिया उस्मा कराची ने? कि ये कैसे मुमकिन है कि 3 महीने में 18 और फिर 19 और फिर 20 हो गए, वो भी मुअत्तली के दौरान? लेकिन इसकी वजाहत ताहाल नहीं आ सकी। ये वजारत बल्दियात करेगा या बल्दिया उस्मा कराची, हमें नहीं मालूम। अजीज आरिफ, केबीएस बल्दियाती न्यूज कराची। चिड़ियाघर, सफारी पार्क और लांडी कोरंगी चिड़ियाघर के लिए नीलामी में ठेकेदारों ने भरपूर शिरकत की। सफारी पार्क की झील में पहली बार कश्तियां चलेंगी। बल्दिया उस्मा कराची के महकमा CSR के तहत चिड़ियाघर, सफारी पार्क और लांडी कोरंगी चिड़ियाघर में मुख्तलिफ आइटम्स की नीलामी के लिए चिड़ियाघर में नीलामी का आगाज हुआ, जहां चेयरमैन CSR कमेटी हनीफ सूरती, डायरेक्टर मंसूर काजी, एडिशनल डायरेक्टर कवर अयूब और दीगर अफसरान भी मौजूद थे। इस मौके पर ठेकेदार देखे जा सकते हैं जो कि चिड़ियाघर में सस्ती अशिया और सस्ती तफरीह फराम करने में कोई मौका ज़ाय नहीं करते। इस मौके पर जहाँ पे आर्डर जमा करने के लिए अफसरान अलग मेज पर मौजूद थे, वहीं पे आर्डर भी वसूल करते देखे जा सकते हैं। जबकि इस मौके पर डिप्टी डायरेक्टर आमिर रजा ने बोली का आगाज किया। ये सफारी पार्क की झील जो है ये बहुत गहरी है और इसमें तमाम सिक्योरिटी मेजर्स के साथ ही जो है इसमें कॉन्ट्रैक्ट अलाउ किया जाएगा, जिसमें लाइफ जैकेट्स हैं और डाइवर्स हैं और अच्छी वाली बोट्स इसमें चाहिए होंगी बोटिंग के लिए, क्योंकि इसमें मतलब इंसानी जानों का खतरा है। कंपनी के नाम पे है ना? तो जो इस क्राइटेरिया पे पूरा उतरेगा वही सिर्फ बोली में शामिल हो। 7,25,000 एक, 7,25,000 दो, 7,25,000 तीन। जबकि सफारी पार्क की झील में पहली बार कश्ती चलते हुए शहरी देखेंगे, क्योंकि इसका ठेका भी आज 7,05,000 में दे दिया गया, जिसकी बोली 3 लाख रुपए थी। लेकिन जिसने ये ठेका लिया है उसको बल्दिया उस्मा कराची ने बड़ी जिम्मेदारी भी साथ दे दी है। इस मौके पर कुछ ठेकेदार नाराज हो गए क्योंकि वक्त खत्म होने पर नीलामी का अमल रोक दिया गया और अगले दिन के लिए मुलतवी कर दिया गया। ठेकेदारों का कहना था कि बल्दिया उस्मा कराची ने कल पार्किंग के ठेके का ऐलान किया हुआ है और ठेकेदार वहाँ
वहाँ मसरूफ होंगे। लिहाजा ठेकेदार कुछ ठेकों की नीलामी को आज मुकम्मल करवाना चाहते थे, लेकिन कमेटी के मेंबरान ने ठेकेदारों की बात ना मानी और उसको कल तक के लिए मुलतवी कर दिया। लेकिन आज की नीलामी से बल्दिया उज़्मा कराची गुज़िश्ता साल की निस्बत ज्यादा रेवेन्यू हासिल करने में यकीनन कामयाब हो गई। कैमरामैन मुस्तजाब हुसैन के साथ अजीज आरिफ, KBS बल्दियाती न्यूज़ कराची। सदर KMC यूनियन जुल्फिकार शाह की वज़ीर बल्दियात सईद गनी से मुलाकात, सफाई सुथराई और सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट बोर्ड के हवाले से तबादला ख्याल किया गया। सूबाई वज़ीर बल्दियात सिंध सईद गनी ने कहा है कि सिंध सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट बोर्ड के तहत सफाई सुथराई को बेहतर बनाने के लिए मुलाजमीन के नुमाइंदों में मिशावरती अमल में शरीक किया जाए। मुलाजमीन से किए गए मुआहदे पर अमल दरामद और वादे को पूरा किया जाएगा। इन ख्यालात का इज़हार सूबाई वज़ीर बल्दियात सईद गनी ने अपने दफ्तर में म्यूनिसिपल वर्कर ट्रेड यूनियन अलायंस लोकल गवर्नमेंट वर्कर्स फेडरेशन के सूबाई सदर सैयद जुल्फ़िकार शाह की क़यादत में आने वाले मलिक नवाज, औरंगजेब ताज, मोहम्मद अली, राजा आसिम, शहजाद और फूल मोहम्मद खान पर मुश्तमिल वफ़द से मुलाकात करते हुए कही। सूबाई वज़ीर बल्दियात सिंध सईद गनी ने कहा कि सिंध सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट बोर्ड की इंतजामिया ने मुलाजमीन से जो वादे किए इन पर अमल दरामद करवाया जाएगा। नाइंसाफियों और ज़ातियों का अजाला किया जाएगा। इस मौके पर सैयद जुल्फ़िकार शाह ने उन्हें बताया कि काम करने वाले मुलाजमीन को बेकार बिठाकर नाकारा किया जा रहा है। करोड़ों रुपए की अदायगियों के बावजूद कचरे की सूरत हाल जू की तू है। मुलाजमीन रिटायर हो रहे हैं, नए मुलाजमीन भर्ती किए जा रहे हैं, तजर्बा गाह बना दिया गया है और अहल और सीनियर मुलाजमीन की जगह ना तजर्बेकार मुलाजमीन को आगे किया जा रहा है। चार्टर ऑफ डिमांड ताहाल बोर्ड से मंजूर नहीं करवाई जा सकी। 18 माह के 25% इजाफी अलाउंस की अदायगी भी नहीं की गई। सैयद जुल्फ़िकार शाह ने मजीद कहा कि मुलाजमीन को ओवर टाइम, मेडिकल, हज की सादत जैसे तमाम कानूनी मराद से महरूम कर दिया गया है। लिहाजा आला सतही इजलास में मुलाजमीन के मुस्तकबिल का फैसला किया जाए, कानूनी मराद बहाल की जाए। इस मौके पर वज़ीर बल्दियात सिंध सईद गनी ने तमाम जायज़ मसाइल को हल करने के लिए आला सतही इजलास में अलायंस की क़यादत को शरीक करके कानूनी मराद दिलवाने की भी यकीन दहानी करवा दी। अजीज आरिफ, KBS बल्दियाती न्यूज़ कराची। KMC मुस्तकिल होने वाले 722 मुलाजमीन को ताहाल तनख्वाहें अदा नहीं कर सकी। मुलाजमीन ने खुदसूसी और खुदकुशी करने की धमकी दे दी। आदावर बल्दिया उज़्मा कराची की इमारत से रोने की, जो चीखने की आवाज़ें आ रही हैं, अब बहुत ज़्यादा शिद्दत से चीखने की आवाज़ आने वाली है, क्योंकि बल्दिया उज़्मा कराची जो है अजीब हैरानकुन काम कर रही है, जो समझ से बालातर है। 722 कॉन्ट्रैक्ट मुलाजमीन जो इनके अपने मुलाजमीन थे, जिनकी 2015 से तनख्वाहें बंद थी, फिर खुल गई, फिर बंद हुई, इस तरह करते करते 1 साल से तो मुस्तकिल बंद है और उनके घर फाके हो रहे हैं। ईद, बकरीद, मुहर्रम, ईद मिलादुल नबी, सब में जुलूस निकला हुआ है। फिर एक अच्छी खबर आई कि आप भर्ती कर रहे हो, मुस्तकिल कर रहे हो, मुस्तकिल कर दिया। तनख्वाह जनवरी 2019 से होगी, करारदाद मंजूर करा ली, पैसे हम या जुलाई में देंगे, वो भी नहीं दे रहे। मुलाजमीन परेशान है, उनके घर में फाका कशी चल रही है, बच्चे स्कूल से निकाले जा चुके हैं। 1 साल से बच्चों ने स्कूल की शक्ल नहीं देखी, लेकिन आप मस्ती में हो, आप उनको मुस्तकिल नहीं कर रहे हैं। अभी भी ये हुआ कि आप लिस्ट नहीं दे रहे थे, लिस्ट दे दी आपने, क्योंकि मैंने शोर किया, आपने लिस्ट दे दी। उसमें कहा यह जा रहा है कि कोई हेलीकॉप्टर नहीं है, बड़ी साफ़ सुथरी धुली हुई, दूध से धुली हुई है, और जो कॉन्ट्रैक्ट मुलाजमीन थे उनको मुस्तकिल किया है वही है, इसमें कोई हेलीकॉप्टर नहीं है। आपकी बात मान लेता हूँ, फिर तनख्वाह क्यों नहीं दे रहे हैं? इसलिए तनख्वाह नहीं देने का जो इशू है वो अलग इशू बनता जा रहा है। मेयर साहब बड़े वाले जहाज़ में उड़ गए, साथ में अपने ले गए जो मशवरे देता है। तो अब मुसीबत ये है कि यहाँ मशवरे कौन दे? तो ADLFA भी छुट्टियों पे चला गया कि जान छोड़ो, ऐसी की तैसी में जाओ, लाल रंग की स्टैम्प लगा दिया। वो लाल रंग की स्टैम्प कहीं और क्यों नहीं लगती, जहाँ ठेकेदारों के बिल आते हैं या दूसरे बिल आते हैं, म्यूनसिपल सर्विसेज के बिल आते हैं, उन पे क्यों नहीं लगती और दूसरी जगहों पे क्यों नहीं लगती लाल स्टैम्प? इस पे लाल स्टैम्प लगा के ADLFA भी पता नहीं जहाज़ में गए, कहाँ गए पता नहीं, क्योंकि नैब का खौफ है। उन्होंने कहा कि मेयर साहब तो जहाज़ में चले गए, ऐसा ना हो मुझे आगे नैब ले जाए, तो वो लाल स्टैम्प लगा के वो भी रुखसत पे चले गए। 10 दिन की ये मेरे पास इतलात है। कॉन्ट्रैक्ट मुलाजमीन परेशान है। पीछे आज देख रहा हूँ ना, ये सब चल रही है, जो जाके इन्होंने फाइनेंशियल हमारे डायरेक्टर फाइनेंशियल एडवाइज़र जो है हमारे, क्या नाम है, रियाज खत्री, इनके पास मजमा लगा हुआ है। ये सारे धुआंधार शोर शराबा कर रहे हैं और इसके अंदर मेरे पास आवाज़ भी है। मैं चाहूँगा तो सुनवा भी दूँ, लगे छोड़ो कहाँ सुनवाओगे, टाइम ज़्यादा है, तफसील से आऊँगा, लेकिन सिर्फ ये बता दूँ कि आप तनख्वाह नहीं दे रहे, इनके क्या कहते हैं यार, बच्चे बेरोज़गार, बच्चे जो है ये सब बच्चे बेरोज़गार हैं। और उसमें ओवर एज वाले तो अभी अलग हैं, उस कहानी पे मैं नहीं आ रहा। ओवर एज वालों को तो छेड़ ही नहीं रहा, मैं बिल्कुल नहीं छेड़ रहा, बिल्कुल। ये ज़रा इनकी तनख्वाह हो जाए फिर ओवर एज पे आता हूँ, तुम्हारा जुलूस निकालता हूँ कि वो भी अहल लोग थे। खैर बहरहाल अभी नहीं आ रहा, ओवर एज वालों पर बात ही नहीं कर रहा।
لیکن نیب نے جو ہے فوکس کیا ہوا ہے, ریڈار جو ہے اس کا بالکل قریب آ چکا ہے, اور افسران کے ہاتھ پیر پھولے ہوئے, اور تم لوگ اپنے منہ سے کہہ رہے ہوگے کہ میں صحیح کہہ رہا تھا, 2 مہینے سے چیخ رہا تھا, تمہیں بچا رہا تھا. اور خیر اس جو 722 کی لسٹ ہے جو کہہ رہے دودھ سے دھلی ہوئی ہے, شہد سے دھلی ہوئی ہے, سارے ہیلی کاپٹر سائڈ میں کر کے ہم نے یہ دے دیے تاکہ نیب سے بچیں. آگے بھی نیب سے بچنے کے 2-3 راستے اور ہیں, وہ بھی بتاؤں گا کیونکہ تم نے کام اتارے ہوئے ہیں بڑے ٹائٹ. لیکن بہرحال یہ جو شور ہو رہا ہے نا, اس کے اندر کیا ہوا, اب طے کیا ہوا یہ سن لو. اس لیے کہ چیخنے کی آواز آ رہی تھی نا, اب اس سے زیادہ چیخنے کی آواز آئے گی اور ٹانگیں ہلانے کی بات آئے گی. اب ٹانگیں ہلیں گی. نیب تو بڑی دور کی بات ہے, ابھی تو یہ تمہاری ٹانگیں ایسی ہلانے والے ہیں کہ تمہاری جان نکل جائے گی. اور جو نیب ابھی دور سے دیکھ رہی ہے نا, نیب, FIA اور پتہ نہیں کون کون, یوں کودیں گے. اب سنو کہانی, ان کو تم نے مار کے رکھا ہوا ہے. اب کہانی یہ ہو گئی ہے, انہوں نے الٹیمیٹم دے دیا ہے. وہ ہیوسٹن چلے گئے, کراچی میں نالے بھرے ہوئے ہیں, بارش میں لوگ مریں گے, شہر تباہ ہوگا. اللہ کرے 120-125 بغیر 235 300 ملی میٹر بارش ہو. 84 میں لاہور کا اشر دیکھ رہا ہو کیا ہو رہا ہے, یہاں 300-350 ملی میٹر بارش ہو, تاکہ پتہ چلے ہیوسٹن میں میئر کانفرنس میں جو بیٹھے ہوگے وہاں دوسرے میئر پوچھو گے کیا کیا بھائی, یہ وہاں بولنا سندھ گورنمنٹ نے کچھ نہیں کیا تھا تو ہم نے کیا کرنا تھا. وہاں بولنا, وہ جو برابر بیٹھا ہوگا نا وہ تمہیں مشورے دے رہا ہوگا, جس نے ڈبو دیا 10, وہ جو ایڈمنسٹریٹر تھے 10 کا کوآرڈینیٹر ہوتا اس کا. اب آج تم نے بھی ان کو رکھا ہوا ہے. نتیجہ یہ ہوا کہ نیب کے ریڈار میں آ گئے یہ فاقہ کش ملازمین, اور سب کی جائیدادیں بن گئی. نائجیریا, کینیڈا, لندن, دبئی, پتہ نہیں کہاں کا آتا ہوں نا اس طرف بھی. بہرحال انہوں نے الٹیمیٹم دیا ہے کہ وہ بھی بھاگ گئے, ADLFA بھاگ گیا. یہ پاگل کے بچے یہاں مظاہرہ کر رہے ہیں, اپنے چھوٹے افسران کو چھوڑ کے چلے گئے کہ اس پہ یہ نیب تو ویسی ریڈار پہ ہو. لیکن انہوں نے الٹیمیٹم دیا ہے کہ اگر تنخواہ نہیں ہوئی, یہ جولائی کا مہینہ تو تم نے نکال دیا میئر کا, ہیوسٹن, بوسٹن اور لندن, ٹھیک ہے, اور وہ ساتھ میں سیر و تفریح کے لیے وہ جو گیا ہے کوآرڈینیٹر تمہارا, کوآرڈینیشن آفیسر, اس کی کیا ضرورت تھی. بہرحال پیسہ سرکار کا ہے, وہ کرم اللہ وقاصی چیخ رہا ہے مزید کوئی کارروائی ضرور کرے گا. لیکن بہرحال انہوں نے الٹیمیٹم دیا ہے کہ عید الاضحیٰ سے پہلے تنخواہ نہیں ہوئی, اس KMC کی بلڈنگ کے اندر, میئر آفس کی بلڈنگ کے سامنے لوگ اجتماعی خودکشیاں کرنے جا رہے ہیں, خود کو آگ لگائیں گے, اور وہ شور شرابہ, وہ دھڑم دھکا ہوگا کہ تمہاری جو یہ ٹھنڈی عمارت ہے نا یہ ہل جائے گی. جواب نہیں دے رہا ہے, سب کو مارے, بس خوشی کرنی ہے تو خالی آگ لگانا اپنے آپ کو, چیزیں طلاق مانگ رہی ہے, جواب نہیں دے رہا ہے, سب کو مارے, بس خوشی کرنی ہے تو خالی آگ لگانا اپنے آپ کو, چیزیں طلاق مانگ رہی ہے. اور 10 سال کا بگاڑ کا تو نعرہ بھول جاؤ گے, اور صدیوں تک لوگ یاد رکھیں گے اس سیاہ دور کو, جمہوری حکومت کے سیاہ دور کو, کہ پورے 6-8 مہینے میں کیا کھیل تماشے ہوئے ہیں اس جمہوری دور میں بلدیہ عظمیٰ کراچی میں, کہ شہری بھی چیخ رہے ہیں, تجاوزات کا خاتمہ کیا وہ لوگ چیخ رہے ہیں, یہ تمہارے اپنے ملازم چیخ رہے ہیں, دینے کے لیے پیسے نہیں ہیں. کس کے مشورے سے مزید بھرتیوں کے اشتہارات دے رہے تھے جو سندھ گورنمنٹ نے روک لیے ہیں. کام نہیں کر رہی, اپنی تو نہیں کر رہی, اس لیے نہیں کر رہی, شہریوں کی بھی نہیں کر رہی, اس لیے کہ ادارے ابھی قریب نہیں آئے ہیں, ابھی جمع کر رہے ہیں, ان کی کچھ مجبوری ہے. جب تک بیساکھی ہو جب تک تو مجبوری ہے, بیساکھی تو ہٹے گی, کیونکہ کہنے والے کہتے ہیں جمع کر رہے ہیں, تیاری مکمل ہے, کاروائی پوری ہوگی. غریبوں کی بددعا اور آہیں دیر سے لگتی ہیں, لگتی ضرور ہے, ادھر دیر ہے اندھیر نہیں ہے. آگ تو یہاں پہ بھی لگی ہوئی ہے, تم لوگ کے ساتھ ہی ہم بھی خوش ہوں گے. آدھا برس. اور اب اس خبر کو بلیٹن کا حصہ بنائیں گے کہ بلدیہ وسطی کی صفائی مہم کا جائزہ لینے کے لیے MQM پاکستان کے رہنماؤں نے مختلف علاقوں کا دورہ کیا. بلدیہ وسطی میں جاری 10 روزہ صفائی مہم اور شجرکاری مہم کا باقاعدہ افتتاح ہوا. MQM پاکستان کے ڈپٹی کنوینر کنور نوید جمیل نے چیئرمین بلدیہ وسطی ریحان ہاشمی کے ہمراہ ضلع وسطی کے مختلف علاقوں کا دورہ کیا اور ضلع وسطی میں جاری 10 روزہ صفائی مہم کا جائزہ فیڈرل بے ایریا عائشہ مسجد چورنگی پر پودا لگا کر کیا, جبکہ یونین کونسل
کونسل 18 نارتھ نازآباد الفلاح میں عوام کو بلدیاتی سہولیات پہنچانے کے حوالے سے قائم کیمپ کا دورہ کیا۔ ضلع وسطی کے مختلف علاقے کے دورے کے دوران جہاں صفائی مہم کی کارکردگی کا جائزہ لیا جاتا رہا، وہیں اس موقع پر انہوں نے کہا کہ حق پرست قیادت وسائل کی کمی کے باوجود عوام کو تمام تر بلدیاتی سہولتوں کی فراہمی پہنچانے کے لیے کوششیں کر رہی ہے۔ مذکورہ صفائی مہم اس بات کا ثبوت ہے کہ حق پرست قیادت اپنی عوام کو بلدیاتی سہولیات کی فراہمی کے ساتھ ساتھ شہر کو صاف اور شفاف بنانے کے لیے شب و روز کوشاں ہے۔ اس موقع پر گورنر نوید جمیل اور اراکین رابطہ کمیٹی نے فیڈرل بی ایریا عائشہ منزل چورنگی پر پودا بھی لگایا، جبکہ یونین کونسل 18 نارتھ نازآباد الفلاح میں عوام کو بلدیاتی سہولیات پہنچانے کے حوالے سے قائم کیمپ میں پہنچ کر یہاں بلدیاتی نمائندوں سے بھی ملاقات کی اور اس موقع پر ایم کیو ایم پاکستان کے اراکین رابطہ کمیٹی، سابق رکن قومی اسمبلی شیخ صلاح الدین، چیئرمین اسٹینڈنگ کمیٹی ٹیکسیشن مستفیض فاروقی، چیئرمین اسٹینڈنگ کمیٹی ورکس جمشید قائم خانی، چیئرمین فائنانس کمیٹی صابر علی، جبکہ چیئرمین سینیٹیشن کمیٹی زین الحق اور دیگر بلدیاتی نمائندے بھی موجود تھے۔ عزیز عارف، KBS بلدیاتی نیوز کراچی۔ بات کریں گے چیئرمین ضلع کونسل سلمان عبداللہ مراد کی، جو کہتے ہیں کہ وزیر اعلیٰ سندھ کی صفائی مہم میں شہر کو صاف رکھنے میں شہری بھی آگے آئیں۔ چیئرمین ضلع کونسل سلمان عبداللہ مراد نے کہا ہے کہ یہ شہر ہم سب کا ہے، اس کی تعمیر و ترقی میں ہمیں اپنا کردار بھرپور طریقے سے ادا کرنا ہوگا۔ وزیر اعلیٰ سندھ وزیر بلدیات کے احکامات پر ہونے والی صفائی مہم سے صورتحال میں روز بہتری آ رہی ہے۔ اس کی تصدیق کیے بغیر میں کسی چیز پر اپنی رائے قائم نہیں کرتا، بلکہ خود اپنی ٹیم کے ہمراہ متعلقہ کام کا جائزہ لینے کے بعد اپنی رائے کا اظہار کرتا ہوں۔ ان خیالات کا اظہار چیئرمین ضلع کونسل سلمان عبداللہ مراد نے بن قاسم کے علاقے میں صفائی اور دیگر بلدیاتی سہولتوں کی اسکیموں کا جائزہ لیتے ہوئے کیا۔ اس موقع پر چیف آفیسر مسرور احمد میمن، ڈسٹرکٹ انجینئر فضل محمود گل اور دیگر بھی موجود تھے۔ اس موقع پر چیئرمین ضلع کونسل نے کہا کہ چیئرمین بلال بھٹو زرداری کے نظریات کو ہم نے حقیقت میں بدلنے کا عزم کیا ہوا ہے، جس کے لیے مربوط حکمت عملی سے خدمت کر رہے ہیں۔ چند علاقوں میں پانی کی ترسیل کے حوالے سے شکایت موصول ہوئی ہے، جائزہ لے کر اس کو میرٹ پر حل کیا جائے گا۔ اس موقع پر چیئرمین ضلع کونسل سلمان عبداللہ مراد کو بریفنگ دیتے ہوئے ڈائریکٹر سینیٹیشن مشتاق مٹھو، ڈپٹی ڈائریکٹر نیاز احمد پلیجو نے بتایا کہ مہم کے حوالے سے یونین کونسلوں کی سطح پر کام کر رہے ہیں، جبکہ روزمرہ کے امور کو بھی متاثر نہیں کیا گیا ہے۔ تمام شعبے ہم سے بھرپور تعاون کر رہے ہیں، جس کی وجہ سے کام میں نکھار آ رہا ہے۔ آپ کا تعاون ہماری کامیابی ہے، انشاءاللہ اچھے نتائج دیں گے۔ اس موقع پر چیئرمین ضلع کونسل سلمان عبداللہ مراد نے مزید کہا کہ میری روز اول سے یہ کوشش رہی ہے کہ اپنے علاقے کے عوام کو تمام تر بلدیاتی سہولتوں کی فراہمی اراکین کونسل کے تعاون سے جہاں بہم پہنچائی جائے، وہیں اس مہم میں کامیابی بھی ہمیں حاصل ہو رہی ہے۔ اہلیان ضلع کونسل سے یہ وعدہ ہے کہ انہیں مایوس نہیں کریں گے۔ عزیز عارف، KBS بلدیاتی نیوز کراچی۔ آپ کو بتائیں گے کہ چیئرمین بلدیہ شرقی معید انور نے کہا ہے کہ صاف ماحول کی فراہمی ہماری ترجیح ہے۔ چیئرمین بلدیہ شرقی معید انور نے کہا ہے کہ شہری ادارے یکجا اور فوری فرائض سر انجام دے تو مسائل دور کرنا کوئی مشکل کام نہیں۔ چیئرمین بلدیہ شرقی معید انور نے یونین کونسل 28 کے مختلف گلی محلوں کے دورے کے دوران ان خیالات کا اظہار کیا۔ چیئرمین بلدیہ شرقی معید انور نے کہا کہ عوام کو ریلیف فراہم کرنے کے لیے بلدیاتی سہولیات کی فراہمی ہنگامی بنیادوں پر ناگزیر ہو چکی ہے۔ مونسون سیزن کسی بھی وقت شروع ہو سکتا ہے، اس سے قبل نالوں کی صفائی ستھرائی اور نکاسی آب، جو کراچی کا سب سے بڑا مسئلہ بن چکا ہے، جس سے دیگر امور متاثر ہو رہے ہیں، ان کے مستقل حل کے لیے بہترین منصوبہ بندی کر کے اقدامات کرنے ہوں گے۔ اس سلسلے میں تمام اسٹیک ہولڈر کی مشترکہ کوششوں کی ضرورت ہے۔ ہم تمام متعلقہ اداروں کے ساتھ مل کر کام کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ بلدیاتی مسائل کا تفصیلی دورہ روزانہ کی بنیاد پہ کیا جاتا ہے تاکہ لوگوں کے مسائل کو جان کے ان کو حل کیا جائے۔ اس موقع پر یونین کونسل 28 کے چیئرمین خالد اجمیری، وائس چیئرمین عثمان مسعود، سندھ سالڈ ویسٹ مینجمنٹ بورڈ کے ڈائریکٹر جمال لاشاری، ڈائریکٹر انسداد و تجاوزات بلدیہ شرقی زاہد بن خلیل، اسسٹنٹ ڈائریکٹر پارک آصف احمد، متعلقہ یونین کونسل کے نمائندگان اور علاقہ مکین بھی موجود تھے۔ اس موقع پر گلشن اقبال بلاک 7 کا دورہ کر کے بلدیاتی مسائل کا جائزہ لیا گیا، جس میں اندرونی گلیوں کی استرکاری، اسٹریٹ لائٹس کی تنصیب و درستگی کے حوالے سے احکامات دیے گئے۔ بعد ازاں یونین کونسل 28 کے چیئرمین خالد اجمیری، وائس چیئرمین عثمان مسعود اور علاقہ مکینوں کے ہمراہ گلی گلی جا کر بلدیاتی مسائل کا جائزہ لینے کے بعد ان کے حل کے لیے فوری احکامات بھی جاری کیے۔ اس موقع پر سندھ سالڈ ویسٹ مینجمنٹ بورڈ کے ڈائریکٹر جمال لاشاری نے چیئرمین معید انور کو کچرا اٹھانے اور ٹھکانے لگانے کے حوالے سے تفصیلی طور پر آگاہ کیا۔ عزیز عارف، KBS بلدیاتی نیوز کراچی۔ بلدیہ غربی ٹریڈ لائسنس فیس کی وصولی کے لیے مشکوک نوجوان کی تعیناتی پر دکاندار پریشان، عملہ شناختی کارڈ بھی نہ دکھا سکا۔
بلدیہ غربی میں ٹریڈ لائسنس فیس کی وصولی کے لیے مشکوک نوجوان مارکیٹوں میں نمودار ہو گئے۔ مشکوک نوجوانوں کی وصولی پر دکاندار بھی سراپا احتجاج ہیں۔ بلدیہ غربی اورنگی ٹاؤن میں رئیس امروہی کالونی میں یہ نوجوان دکانداروں سے ٹریڈ لائسنس کی وصولی کے لیے بضد ہے۔ بلدیہ غربی کے سرکاری کاغذات بھی اس کے پاس ہیں، لیکن بلدیہ غربی کا یہ ملازم ہے کہ نہیں اپنی سرکاری شناختی کارڈ دکھانے سے بھی گریز کر رہا ہے، جبکہ مذکورہ نوجوان اپنے ساتھی کے ساتھ فارم بھرنے میں مصروف ہے جو کہ بلدیہ غربی کا ہے۔ لیکن کیا یہ سرکاری ملازم ہے؟ کیا مشکوک نوجوان جو کہ اپنی شناخت کروانے سے کیوں گریز کر رہا ہے، جبکہ مذکورہ نوجوان نے دکاندار کو پہلے بتایا اس کا تعلق میڈیا سے بھی ہے؟ ان متضاد باتوں کے بعد بھی دکاندار متعدد بار سوال کرتا رہا، لیکن مشکوک نوجوان جواب دینے سے گریز کرتے رہے۔ سنیے دکاندار اور مشکوک بلدیہ غربی کے ٹیکس وصولی کے ملازمین کی بات چیت۔ بھائی بتاؤ تو آپ، بھائی آپ بتاؤ، آپ کارڈ نہیں کرتا ہوں میڈیا میں کام نہیں کرتے ہو آپ، تو یہ کیا کر رہے ہو آپ؟ گورنمنٹ جاب کر رہے ہو نا۔ کارڈ دکھاؤ امپلائی کا، امپلائی کارڈ دکھاؤ۔ نہیں بولا امپلائی کارڈ دکھاؤ بھائی جان، امپلائی کارڈ آپ دکھا دیں۔ یہ ہمارے انچارج سے بات انچارج سے کیوں بات کر لوں؟ آپ اپنا کارڈ دکھاؤ نا، انچارج سے تو بعد میں بات کرو، پہلے آپ سے بات کر لوں۔ آپ گورنمنٹ ملازم ہے تو نام بتائیں نا آپ۔ کیا نام بتاؤں؟ نام کیا بتاؤں یہ تو بتاؤ۔ نام کیا بتاؤں بتا دو۔ آنر کون ہے یہاں یہ بتا دیں۔ کون؟ میں خود ہوں۔ آپ کون ہو؟ آپ مجھے دکھاؤ پہلے، اس کے بغیر میں کروں گا نہیں تصدیق۔ ابھی میں ڈسٹرکٹ ویسٹ کے چیئرمین کو ملا رہا ہوں۔ بلدیہ غربی میں یہ سب کیا ہو رہا ہے؟ دکانداروں سے ٹیکس ریکوری کے لیے یہ نوعمر نوجوانوں کو سرکاری شناختی کارڈ سے کیوں محروم رکھا گیا ہے؟ کیا منتخب نمائندے اس کا نوٹس لیں گے؟ عزیز عارف، KBS بلدیاتی نیوز، کراچی۔ KBS بلدیاتی نیوز میں فی الحال اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے KBS بلدیاتی نیوز YouTube چینل۔ یاسر پیرزادہ اور KBS بلدیاتی نیوز کی انٹائر ٹیم کو دیجیے اجازت۔ اللہ نگہبان۔